औज़ुबिल्लाहि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईन आमीन या इलाही आमीन रब्बी ज़िदनी इल्मा। नाज़रीन, आज हम एक टॉपिक देखेंगे, लेसन्स फ्रॉम द ट्रेजेडी ऑफ करबला। करबला का जो वाक़या था, वो एक बहुत दिलसोज वाक़या है जिसके अंदर इमाम आली मकाम, जो कि उस टाइम वक्त की मुनासबत से, वक्त के लिहाज से उस वक्त के बेस्ट ऑफ द बेस्ट कैंडिडेट्स थे फॉर एवरीथिंग। दुनिया के अंदर भी उनका उनकी जो मायार था, उनकी जो कैपेबिलिटी थी, उनकी जो कैपेसिटी थी, उसके मैच का उस टाइम कोई भी इंसान नहीं था। लेकिन फिर उन्होंने जो रास्ता चूज़ किया, बिकॉज अगर आप आज के कल के दौर में देखें, आजकल सबसे ज़्यादा जो कामयाब इंसान कौन होता है? जिसके पास शोहरत हो, जिसके पास पैसा हो, जिसके पास नॉलेज हो, हम ज़्यादातर उसी को मानते हैं। तो अगर आप उस टाइम देखें तो इमाम हुसैन वाज द बेस्ट ऑफ द बेस्ट और द सक्सेसफुल तरीन इंसान थे। ठीक है, उनके पास मस्जिद नबवी की इमामत उनके पास थी। ओवरऑल इमाम थे, हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे थे, दुनिया मानती थी, सक्सेसफुल तरीन थे इंसान। लेकिन स्टिल वाई दे चूज द पाथ अगेंस्ट द, जो आपका जालिम हुक्मरान है वो उसके खिलाफ गए। और उन्होंने फर्दर जो भी कहा, जितने उनके खुतबे थे उसके अंदर अगर आप देखें तो हक और सच की जो फिजा है वो लहराती हुई नजर आती है। तो आज कुछ जो चीज़ें हैं वो मैं डिस्कस करूंगा। ये इतनी बड़ी हस्तियां हैं, उनको 4 से 5 मिनट में या 8 से 10 मिनट में हम प्रॉपर डिस्कस तो नहीं कर सकते। लेकिन स्टिल कोशिश करूंगा कि कुछ थोड़ा बहुत जो है वो हम उससे फ़ायदा हासिल कर लें, कुछ इस्तेफादा हासिल कर लें। सबसे पहले जो उनका लेसन था, वो ये था कि ऑलवेज स्टैंड विद द राइट, हक के साथ खड़े हो जाएं। जिस तरह हज़रत अली ने भी किया, हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में भी, जब हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद फरमा दिया था कि अली हक के साथ है हमेशा। तो सेम वाज द केस विद हिज सन हज़रत इमाम हुसैन अली मकाम। उनका भी सेम सिचुएशन थी, हमेशा हक का साथ दिया। अब उस टाइम अगर वो चाहते तो यजीद के हाथ पे बैत कर सकते थे, वो चुप करके मदीने में रह सकते थे। उनको बहुत बहुत बड़े बड़े जैद साहबा ने ये कहा भी कि आप बैत कर लें, आप सुकून से रहें, आप मदीना ना छोड़ें, आप यहीं पर रहें। या उनको रोका गया कि आप कूफा ना जाएं, वो बेवफा लोग हैं। लेकिन स्टिल दे वेंट। ठीक है, तो उन्होंने रीज़न क्या थी? हक का साथ। उन्होंने हक का हमेशा साथ दिया। सिमिलरली नेक्स्ट है जी, ट्रेनिंग मैटर्स, तरबियत मैटर्स। हम अपने बच्चों की तरबियत नहीं करते, हम उनको प्रॉपर सिखाते नहीं हैं, हम उनको इस्लाम का दीन उसके ऊपर हम चलाना नहीं चाहते। लेकिन हम ये चाहते हैं कि वो हमारे फर्माबरदार बने, वो इस्लामिक असूलों के मुताबिक काम करें। हम उनके ऊपर टाइम वैसे करते नहीं हैं। तो उनकी तरबियत की गई थी, वो जहाँ पर पले बड़े थे, वो कायनात की सरवर कायनात हैं, वो जिनकी गोद के अंदर उन्होंने परवरिश पाई। ये वो हस्तियां हैं जिनके लिए वो खुद जब सजदे में जाते थे तो फिर सर नहीं उठाते थे। हज़रत अली और हज़रत फातिमा जैसी हस्तियों के ज़ेर साया उनकी परवरिश हुई। तो ट्रेनिंग बहुत ज़्यादा मैटर करती है। तो ये उनकी ट्रेनिंग का ही नतीजा था, जो करबला के अंदर उन्होंने अपनी सारी जो आल औलाद थी उसको कुर्बान कर दिया। किसके लिए? सिर्फ अल्लाह के लिए, हक के लिए, दीन बचाने के लिए, इस्लाम के लिए, ताकि रहती दुनिया तक जो नाना का दीन है वो चलता रहे, वो बचता रहे। उसके बाद फर्दर हम अक्सर हमारी ज़िंदगी के अंदर ये होता है कि हम जो एनिमी फोर्स होती है, हमारे जो अगेंस्ट होता है, हम उससे डर जाते हैं, क्योंकि उसका जो लश्कर होता है वो बहुत ज़्यादा होता है। हम अकेले होते हैं। समटाइम्स हम ये फील कर रहे होते हैं कि हमने कोई भी स्टेप लेना है तो हम इस वजह से नहीं लेते कि हम अकेले हैं, हमारे साथ कोई नहीं है। ठीक है, तो आप ये देखें कि हमेशा ये कुरान पाक को भी अगर आप उसको क्रिटिकल एनालिसिस से देखें, उसको प्रॉपर उसका तज्जिया करें, तो आपको महसूस होगा कि हमेशा जीत उसकी हुई है जो हक पे था, चाहे थोड़ा था चाहे ज्यादा था। ठीक है, लेकिन हमेशा जो कम थे उनकी जीत ही हुई है। आप ट्रेजेडी ऑफ करबला में हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को देख लें, उनके साथ सिर्फ 72 थे और सामने लाखों का लश्कर। आप हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का किस्सा देख लें, एक साइड पे फ़िरौन है और एक साइड पे हज़रत मूसा के कुछ लोग। आप हज़रत ईसा को देख लें, एक साइड पे उनके कुछ हवारी हैं और बाकी सारी दुनिया। एक साइड पे आप हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देख लें, उनकी बदर का मकाम देख लें, उनका उहद का मकाम देख लें, उनकी जितनी भी जंगें हैं,
آپ ان کے اندر دیکھ لیں، ان کے جو اینیمیز تھے، ان کے جو دشمن تھے، دے ور فار اہیڈ ان ٹرمز آف ریسورسز، ان ٹرمز آف سولجرز، ان ٹرمز آف ایوری تھنگ. ٹھیک ہے، اسٹل دے ون. وائی؟ ریزن کیا تھی؟ کیونکہ ان کے بیک اینڈ کے اوپر اللہ تعالیٰ تھا، ان کی بیک اینڈ کے اوپر رائٹیس تھی. ٹھیک ہے، وہ رائٹ پہ تھے، وہ حق پہ تھے، وہ سچ پہ تھے. تو ہمیشہ اگر آپ یہ کنسیڈر کرتے ہیں، اگر آپ واقعی سچ پہ ہیں، تو دشمن چاہے جتنا بھی بڑا ہو، چاہے جس طریقے کا بھی ہو، آپ اس کو سر کر لیں گے اگر آپ کے پاس اللہ تعالیٰ کے ساتھ وہ جو لنک ہے، اور دوسرا آپ اللہ تعالیٰ کے اوپر زیادہ بھروسہ کرتے ہیں تو. اور یہ جو ٹریجڈی آف کربلا ہے، یہ اس کا ایک آئینہ ہے جو ہمیں دکھاتا ہے کہ واقعی ایسا ہوا. ایک سائڈ پہ 72 تھے اور ایک سائڈ پہ لاکھوں کا لشکر. لیکن سٹیل اب آج ان لاکھوں کے لشکر کے بارے میں کوئی بات نہیں کر رہا، لیکن ان 72 کے بارے میں اس ٹائم دنیا کے اندر چرچا ہو رہی ہے. ہر بندہ یہ کہہ رہا ہے. ایون کہ میں کل ایک ویڈیو دیکھ رہا تھا، اس کے اندر ملٹیپل جو ریلیجنس ہیں ان کے لوگ ہیں، اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ حسین حسین حسین. یہ اقبال نے شاید کہا تھا، یا کسی ایک شاعر کا شعر ہے کہ انسان کو بیدار تو ہو لینے دو، ہر قوم پکارے گی کہ ہمارے ہیں حسین. تو یہ حقیقت ہے. اس کے بعد یہ المائٹی اینڈ ہز دین مسٹ بی اے پریورٹی ان لائف. حضرت امام حسین علیہ السلام نے سیکریفائس کی اپنی فیملی فار دا سیک آف المائٹی. اللہ تعالیٰ کی خاطر اپنی ہر چیز کو قربان کر دیں. پچھلے دنوں میرا ایک اسٹوڈنٹ تھا، اس کے ساتھ میں کچھ ڈسکس کر رہا تھا، تو میں نے کہا کہ ہماری جو لائف ہے ہمیشہ وہ اس طریقے سے نہیں ہوتی. ہمیں سم ٹائمز اپنے فیملی ممبرس کو دیکھنا پڑتا ہے اور ان کو انڈرسٹینڈ کرنا پڑتا ہے. اینڈ دین شی ٹولڈ می دیٹ کہ سر اللہ تعالیٰ سے بڑھ کے کچھ بھی نہیں ہوتا، چاہے وہ آپ کی فیملی ہی کیوں نہ ہو. سو اگر آپ اس چیز کے اوپر بلیو کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کو آپ نے راضی کرنا ہے، دین ڈونٹ کیئر آف یور فیملی اف دے لیڈ یو ٹورڈز دا پاتھ وچ از اگینسٹ دا المائٹیز کنڈیشنز، یا اس کے جو رولز ہیں اس کے. تو حضرت امام حسین نے کیا کیا؟ انہوں نے بھی وہی کیا کہ انہوں نے جو یزید تھا، جو کہ اس ٹائم شریعت کے خلاف جا رہا تھا، جو کہ اس کے اندر چینجنگز کرنا چاہ رہا تھا، اس کے اگینسٹ گئے اور انہوں نے المائٹی کے ساتھ کھڑے ہونا پسند کیا. اس کے لیے چاہے ان کی اپنی فیملی کو ہی انہوں نے کیوں قربان نہ کرنا پڑے، دے ہیو اسٹل آن دا سائڈ آف المائٹی. ٹھیک ہے. اس کے بعد فردر اگر ہم دیکھیں تو لوڈ ونس کین ڈیسیوز. اب دیکھیں کہ 3 سے 4 جو بوریاں تھیں وہ خطوط کی بھر کے لائی گئی تھیں حضرت امام حسین کے پاس، جس میں انہوں نے یہ کہا تھا کہ ہم آپ کا ساتھ دیں گے. ٹھیک ہے. ایسے لوگ جو کہ اتنے پیار کے ساتھ ان کو بلا رہے تھے، انہوں نے ہی حضرت امام کو دھوکہ دیا. ٹھیک ہے. تو آپ کی زندگی کے اندر بہت سی ایسی جگہیں، بہت سے ایسے واقعات، بہت سے ایسے سچویشنز آ سکتی ہیں جس کے اندر آپ کو اپنے بلا کے ہی آپ کو دھوکہ دے سکتے ہیں. سو یو مسٹ ہیو ٹو بی اویئر اباؤٹ them. اس کے بعد جی نماز مسٹ بی اے پریورٹی. ایون کہ حضرت امام حسین علیہ السلام کو جب انہوں نے شہید کیا، تو جب ان کا سر سجدے میں تھا تب شمر نے آ کے خنجر چلائے تھے. تو آپ یہاں سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ایون یو آر گوئنگ ٹو بی مرڈرڈ، جب آپ شہید ہونے جا رہے ہیں، اسٹل یو ڈو ناٹ اوور لک یور پریئرز. ٹھیک ہے. دیٹ از دا ٹرو حسینی. اگر آپ ٹرو حسینی ہیں، آپ اگر میں اصل میں حسینی ہیں، تو آپ کا یہ جذبہ ہونا چاہیے. لیکن ہم کیا کرتے ہیں؟ ہم نمازیں چھوڑ دیتے ہیں، ہم اللہ تعالیٰ کے پاس جاتے ہی نہیں ہیں، ہم سجدے ہی نہیں چھوڑتے، ہم سجدے چھوڑ دیتے ہیں. تو اس چیز کے اوپر بھی ہمارا ایک عقیدہ ہونا چاہیے کہ ہمیں نماز زیادہ سے زیادہ اس کو کنٹینیو کرنا چاہیے. بی حسینی ان دا اینڈ میں یہی کہوں گا کہ بی حسینی ود ایکشنز ناٹ بائی سلوگنس اور ورڈس. ٹھیک ہے. اگر ان کا آپ نے ان کے رستے کے اوپر چلنا ہے تو اس کے لیے ہمیں سلوگنس کو چھوڑنا ہوگا، ہمیں ایکشنز کی طرف آنا ہوگا. ٹھیک ہے. اس کے بعد مجھے ایک یہ آیت یاد آتی ہے قرآن پاک سورہ بقرہ کی 155 آیت ہے. اس میں اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں فرماتے ہیں وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. ہم تمہیں ضرور آزمائیں گے، ڈر سے، بھوک سے، کچھ مالوں اور جانوں سے، اور پھلوں کی کمی سے آزمائیں گے. صبر کرنے والوں کو خوشخبری دیں. آپ اگر دیکھیں تو جس طریقے سے حضرت عائشہ سے ایک بار پوچھا گیا تھا کہ آپ کا اخلاق کیسا تھا، تو انہوں نے فرمایا تھا کہ آپ نے قرآن نہیں پڑھا. تو قرآن حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا اخلاق ہے. سملرلی جب آپ سے کوئی تفسیر کے بارے میں پوچھے تو آپ دیکھیں کہ آپ نے اپنے اہل بیت کے بارے میں کیا پڑھا ہے. ان کی لائف کے اوپر جو گزرا وہ بیسیکلی قرآن کی تفسیریں ہیں. آپ یہ دیکھیں کہ یہ جو آیت ہے اس کے اندر ہم ضرور تمہیں کچھ ڈر اور بھوک سے آزمائیں گے. کیا حضرت امام حسین علیہ السلام کے اوپر یہ چیزیں نہیں آئی تھیں؟ کیا ان کے اوپر جو ڈر تھا
اس کے ذریعے انہیں آزمایا نہ گیا کہ لاکھوں کا لشکر اور ایک سائڈ پہ 72 لوگ اور ایک فیملی جن کے ساتھ بہویں بیٹیاں وغیرہ ہیں. اس کے بعد کیا بھوک، 2 محرم سے شاید ان کے اوپر کھانا بند تھا، 3 محرم سے پانی بند تھا، کچھ مالوں اور جانوں سے. ٹھیک ہے، آپ ان کے پاس جو کچھ تھا انہوں نے ظاہری بات ہے لوٹ لیا. اس کے بعد جانے اب دیکھیں کہ پوری فیملی قربان کر دی گئی. پھلوں کی کمی سے آزمائیں گے اور صبر کرنے والوں کے انہوں نے صبر کیا. خوشخبری سنا دو، آج ہم ان کی چرچا کر رہے ہیں. یہ تھا امام حسین کا مقام، جس کی وجہ سے انہیں جنت کے سرداروں کو کہا گیا، جنت کے سردار کہا گیا، کہ وہ جنتی جوانوں کے سردار ہیں. ٹھیک ہے. تو میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالی ہمیں بھی اصل میں حسینی بنائے. آمین. جزاکم اللہ خیر و احسن الجزا.